जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा कि आज मैं आपकी बारगाह में एक ऐसी आयत पेश कर रहा हूँ मोहब्बत के हवाले से कि बीवी शोहर की मोहब्बत के लिए, अगर शोहर बहुत ज़्यादा लड़ता झगड़ता हो, बदतमीजियाँ करता हो, मार कुटाई करता हो, बदतमीजियाँ करता हो, एहतराम ना करता हो, और जो है वो इज्जत ना देता हो, अदब ना करता हो, एहतराम ना करता हो, बीवी अपने शोहर के लिए पढ़ सकती है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा कि आज मैं आपकी बारगाह में एक ऐसी आयत पेश कर रहा हूँ मोहब्बत के हवाले से कि बीवी शोहर की मोहब्बत के लिए, अगर शोहर बहुत ज़्यादा लड़ता झगड़ता हो, बदतमीजियाँ करता हो, मार कुटाई करता हो, बदतमीजियाँ करता हो, एहतराम ना करता हो, और जो है वो इज्जत ना देता हो, अदब ना करता हो, एहतराम ना करता हो, बीवी अपने शोहर के लिए पढ़ सकती है। अगर औलाद नाफरमान है, ठीक है, औलाद नाफरमान है, कहना नहीं मानती, तो माँ या बाप नाफरमान औलाद को फरमाबरदार बनाने के लिए पढ़ सकते हैं। अगर अगर आपकी जो है वो प्रमोशन नहीं हो रही, ठीक है, आपके अफसरान आपसे बदतमीजी करते हैं, आपको जब ऊपर नहीं आने दे रहे, आपको दबा कर रखा हुआ है, आपकी प्रमोशन नहीं होने दे रहे, आप अपने अफसरान की तस्खीर के लिए भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी तस्खीर खलाइक यानी हर शख्स आपसे मोहब्बत करे, आप उसके लिए भी कर सकते हैं। अगर आप किसी जगह पर अपना रिश्ता जो है वो आप चाहते हैं कि वहां पे मेरा उस लड़की के साथ मेरी शादी हो जाए या रिश्ता हो जाए, नियत साफ हो, नियत दे को शादी की हो, तो आप उस नियत से भी कर सकते हैं। अगर आपकी नौकरी नहीं है, आप जॉब के हसूल के लिए जो है वो उसके लिए भी आप मनपसंद जगह पे मनपसंद जॉब के हसूल के लिए भी आप इस आयत का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने रोजगार के लिए आप चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा आपकी दुकान पे गाहक आए, ज्यादा से ज्यादा जो है वो आपकी दुकान चमके, उसके लिए भी जो है वो आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग आपसे रजू करें, मोहब्बत करें, प्यार करें, जो देखे वो आपके पीछे लग जाए, हर शख्स मोहब्बत करे, प्यार करे, एहतराम करे, इज्जत दे, जिस महफिल में जाए वहां पे आप ही आप हो, आपके अलावा किसी की बात ही ना हो, तो ये आयत आपके लिए है। मैंने इस आयत से, मैं अल्लाह के रसूल मोहम्मद वाले मोहम्मद को गवाह बना के कह रहा हूं कि मैंने इस आयत से बच्चियों की तलाक़ें तक रुकवाई है। मैं अल्लाह के कुरान की कसम खाता हूं, अल्लाह की कसम खाता हूं, मोहम्मद वाले मोहम्मद की कसम खाता हूं, मैंने बच्चियों की तलाक़ें तक रुकवाई है। ठीक है, इस आयत से मेरे पास अभी हालिया में एक बच्ची थी, वैसे तो कई होती है, पर मेरे अभी हालिया में एक दोस्त के रेफरेंस से मेरी एक बहन थी, उनके शोहर ने उनको एक तलाक दे दी हुई थी। 3 तलाक होती है ना, एक तलाक उसने दे दी हुई थी, यानी मुसम्मम इरादा उसने, उसके माँ बाप ने, ठीक है। तो मैंने उनको वो ये वाली आयत बताई, उन्होंने 21 दिन तक जो तरीका मैंने उनको बताया किया, और एक तवीज़ मैंने दिया, उस तवीज़ का इस्तेमाल किया। वो शोहर घर आया, माफी मांगी, उसके माँ बाप से माफी मांगी, रजू किया, जो है वो माफी मांगी, और उसके बाद वो उनकी तलाक रुक गई, सारे घर वाले भी मान गए, और इस तरह होगी जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। बिल्कुल वो खुद हैरान होगी कि अल्लामा साहब ऐसे कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं, और अभी भी वो बिल्कुल हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं, और कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, किसी किस्म का कोई उनको दोबारा नहीं हुआ। और इसके अलावा भी कई मसले मसाइल मैंने सिर्फ इस आयत से, ठीक है, मैंने लोगों के हल किए। आयत सूरह ताहा की, सूरह ताहा आयत नंबर 39, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व अलकैतु अलैका मोहब्बत मिन्नी वलितुस्ना अला ऐनी। ठीक है, इस आयत को आपने फजर की नमाज के बाद 360 मरतबा, 360 टाइम, यानी 360 मरतबा, 360 मरतबा आपने
فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ اچھا، اب اس کے طریقہ کار مختلف ہے، ٹھیک ہے۔ عورت اگر اپنے شوہر کے لیے پڑھ رہی ہے کہ وہ اس کی محبت کرے، پیار کرے، احترام کرے، اس کا طریقہ الگ ہے، اس کی تعداد الگ ہے۔ اگر آپ جاب کے لیے کر رہے ہیں اس کا طریقہ الگ ہے۔ اگر آپ اپنی اولاد کے لیے کر رہے ہیں اس کا طریقہ الگ ہے، ٹھیک ہے۔ کسی حوالے سے بھی اگر آپ کر رہے ہیں اس کا طریقہ الگ ہے، تو ہم اسی آیت پر میں مفصل ویڈیو میں بنا رہا ہوں، تو اس کو غور سے سنیے گا۔ سب سے پہلے آئیں، اگر بیوی اپنے شوہر کے لیے کر رہی ہے اور اس کا شوہر جب بہت زیادہ اس سے نفرت کرتا ہے، لڑائی جھگڑا کرتا ہے، اہمیت نہیں دیتا، بدتمیزی کرتا ہے، اس کو سب مارتا ہے، جھگڑتا ہے، دوسری عورتوں کے پاس جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اگر مطلب اس حد تک بھی ہو دوسری عورتوں کے پاس جاتا ہے، اس کو اس کی جو پرواہ نہیں کرتا، تو ہماری بہن فجر کی نماز کے بعد 360 مرتبہ اس آیت کو آپ نے اس طرح پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول آخر 11 مرتبہ درود، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ محبت مندی وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي۔ اب یہ نا وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي، اب عینی نہیں پڑھنا، یہاں پہ عَلَىٰ عَيْنِي کی جگہ پہ آپ نے اس اپنے شوہر کا نام لینا ہے، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کے شوہر کا نام ہے احمد، ٹھیک ہے، مثال دے رہا، تو آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اول آخر 11 مرتبہ درود، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ محبت مندی وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ احمد، ٹھیک ہے، احمد۔ یا فرض کریں آپ احمد اگر نام نہ ملے، اللہ عینی بھی آپ کہیں تو تصور میں آپ اپنے شوہر کو رکھنا ہے، آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر مشکل آپ کو لگے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح مطلب آیت بھی خراب نہ ہو تو آپ اللہ عینی بھی پڑھیں، پر تصور میں آپ نے اپنے شوہر یا سامنے تصویر رکھ لیں موبائل پہ نکال کے، اپنے تصور اتنا سخت ہو کہ آپ نے تصور اپنے شوہر کی تصویر رکھ، 360 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، 7 11 یا حد 21 دن تک، انشاءاللہ آپ کی طلاق رک جائے گی اگر طلاق ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو چھوڑ رہا ہے تو وہ رک جائے، اگر آپ محبت نہیں کرتا تو وہ اس طرح ہو جائے گا، اتنا فرما بدار ہو جائے گا، اتنا مہربان ہو جائے گا، آپ خود حیران ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب بھی اس کو کوئی چیز پلائیں، کوئی بھی میٹھی چیز میں، یا کوئی چائے پلا رہے یا کوئی میٹھی چیز، کوئی بھی میٹھی چیز ہے، کوئی آپ نے بنایا حلوہ بنایا ہے، کوئی کھیر بنائی ہے، یا کوئی بھی میٹھی چیز ہے، کوئی مٹھائی وغیرہ ہے، اس کے اوپر آپ نے 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کے دم کرنا ہے، پھونک مار کے اس کو کھلا دے۔ وہ آپ کا ایسے بالکل، آپ کہیں کھڑے ہو جاؤ تو وہ کھڑے ہو جائے گا، آپ کہیں بیٹھ جاؤ تو وہ بیٹھ جائے گا، بالکل وہ اس طرح ہو جائے گا جیسے اس کا دماغ معاف ہو گیا، اس کا غرور، اس کا تکبر، اس کی انا، ہر چیز ختم ہو جائے گی، آپ جیسا کہیں گے ویسا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ نے 360 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یہ تعویذ آپ کی سکرین پر نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس تعویذ کو یہ تعویذ آپ مجھ سے بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے زعفران سے اور جو ہے وہ اونٹ، زعفران، اور ہم نے اس کی سیاہی سے جو ہم یہ تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد میں تیار کرتا ہوں، میں نے کر کے رکھے ہوئے تقریباً۔ آپ اگر مجھ سے بھی تعویذ لینا چاہیں تو بسم اللہ، مجھ سے بھی میرے ساتھ رابطہ کر کے آپ اس نمبر پہ آپ تعویذ لے سکتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ مجھ سے فرض کریں تعویذ مطلب آپ دور ہیں یا نہیں ہو سکتا، ویسے تو ہم جو ہے وہ آپ کو پوسٹ کے ذریعے بھی بھجوا دیتے ہیں تعویذ، پر پھر بھی آپ صرف اسکرین شاٹ لے لیں، آپ اس طرح ایسا بھی کر سکتے ہیں، اسکرین شاٹ لے لیں، اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ وہ فوٹو کاپی کروا لیں صرف ایک تعویذ، یا اپنے ہاتھ سے اب زعفران سے لکھنا ہے، یہ جو آپ کے سکرین پر نظر آ رہا ہے بالکل اسی طرح، چال بھی اسی طرح، سب کچھ اسی طرح آپ نے تعویذ لکھنا ہے۔ اس کے اندر آپ نے گلاب کا پھول لینا ہے، ٹھیک ہے، گلاب کا پھول ہوتا ہے نا، وہ لینا ہے، ایک پھول آپ نے درمیان میں رکھنا ہے، فولڈ کر کے آپ نے اس تعویذ کو ایسی جگہ پہ آپ نے چولہے کے نیچے، جو چولہا ہوتا ہے نا آگ، ٹھیک ہے، اس کے نیچے آپ نے لگا دینا، یا سمپل استری گرم کر کے تھوڑا سا اس کے اوپر آپ نے ہیٹر کے آگے تھوڑا سا رکھ دیں، مطلب اس کو تھوڑا سا سیک دینا ہے پڑھائی کے وقت، جب آپ پڑھ رہے ہو نا اس وقت تھوڑا سا آپ نے اس تعویذ کو پھول رکھ کے سیک دینا ہے۔ پھر دیکھیے گا کہ اس کا اثر کتنا تیز ہوتا، اس کی تاثیر کس طرح لگتی، اور اس کے دل میں اتنی محبت آپ کے لیے پیدا ہو جائے گی، اتنی محبت آپ کے لیے پیدا ہو جائے گی کہ آپ کی سوچ بھی نہیں ہے۔ تو آپ یہ تعویذ کریں اور ساتھ یہ تسبیح پڑھیں اور انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں۔ دوست کے لیے بھی کر سکتا ہے، اگر کوئی روٹھا ہوا ہے یا کوئی ہے تو آپ اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اور دوسری ہم ویڈیو کے اندر ہم بتائیں گے کہ اولاد اگر نافرمان ہو تو آپ اس آیت سے آپ کس طرح جو ہے وہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ہماری دوسری ویڈیوز جو ہے وہ دیکھنا مت بھولیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور یہ بہت پرتاثیر
بہت زبردست آیت ہے، اس کی میں جتنی تعریفیں کروں اتنی کم ہے، اور میں نے ایک صرف واقعہ آپ کے بارے میں پیش کیا، اس کی طرح ہزاروں واقعات ہیں، تو فائدہ اٹھائیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔ من از ریش خشک و زردم خودم را بی تو گم کردم.